السلام علیکم، ایس ایم نیوز کے ساتھ میں ہوں احمد ندیم، خبروں کا سلسلہ بڑھاتے خبر شامل کرتے ہیں لاہور سے۔ ایس پی انویسٹیگیشن اقبال ٹاؤن لاہور کے سربراہی میں نواں کوٹ پولیس کی بڑی کارروائی، اس پر مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے احمد کھوکر سے۔ جی احمد، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ایس پی انویسٹیگیشن اقبال ٹاؤن نوید ارشاد کی سربراہی میں نواں کوٹ پولیس کی بڑی کارروائی، ڈکیتی کی وارداتوں میں ملوث اور ڈکیت گینگ کے سابقہ ریکارڈ یافتہ 6 ملزمان گرفتار۔ گرفتار ملزمان میں سرگنا گینگ موسیٰ اور حنیف، فیصل، اشفاق، شفیع اور ارشد شامل ہیں۔ ملزمان سے 10 لاکھ روپے نقدی، 12 عدد موبائل فونز، لیپ ٹاپ، انٹرنیٹ ڈیوائسز، سم کارڈ اور ناجائز اسلحہ برآمد۔ ملزمان دوران واردات مزاحمت پر شہریوں کو قتل کرنے سے بھی دریغ نہیں کرتے تھے۔ ملزمان ریکی اور دوران واردات انٹرنیٹ ڈیوائسز کے ذریعے ایک دوسرے سے رابطہ کرتے تھے۔ ملزمان سابقہ ریکارڈ یافتہ ہیں جو متعدد بار گرفتار ہو کر جیل جا چکے ہیں۔ ملزمان نے رہا ہونے کے بعد شہر میں ڈکیتی کی متعدد وارداتوں کا اعتراف کیا ہے۔ انچارج انویسٹیگیشن نواں کوٹ قمر ساجد نے ملزمان کو جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے گرفتار کیا۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن کا گینگ کی گرفتاری پر پولیس ٹیم کے لیے تعریفی اسناد کا اعلان۔ جی بہت شکریہ احمد، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔